बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपके साथ मशल बुखारी अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के साथ, और इस वक्त जो सियासी गहमा गहमी मुल्क के अंदर है उसी के हवाले से बात करेंगे। पीडीएम के जलसों का पहला मरहला मुकम्मल हो चुका है, इसके क्या अहदाफ हैं, कितने हासिल हुए, हुकूमत पर कितना दबाव बन पाया, या फिर अपोजिशन मुकम्मल नाकाम हो गई, इन सारे सवालों के जवाब आगे चल के देंगे। लेकिन आज चूँकि कौमी असम्बली का बड़ा इंपॉर्टेंट इजलास हुआ और इसमें फ्रांस में गुस्ताखाना खाकों के मामले के खिलाफ करारदाद पास हुई, लेकिन अफसोस कि यहाँ पर भी झगड़ा हुआ। हुकूमत कहती रही कि हमारी करारदाद पास हो और अपोजिशन अपनी करारदाद पास करवाने के चक्कर में रही। खैर बिलाखिर करारदाद पास हुई और अवाम के नज़दीक यही इंपॉर्टेंट है कि पाकिस्तान की पार्लियामेंट कम अज़ कम इनकी नुमाइंदा होने की हैसियत से फ्रांस की हुकूमत और आलमी बरादरी तक इनकी आवाज़ और एहतजाज इतने बड़े मामले के ऊपर कम अज़ कम पहुँचा सके। नाज़रीन, इस करारदाद के साथ साथ आज असम्बली में हुकूमती और अपोजिशन नुमाइंदगान ने तकरीरें भी की हमेशा की तरह, और ये तकरीरें सियासी नौयत की थीं। इसमें ख्वाजा आसिफ साहब की तकरीर बड़ी इंपॉर्टेंट है। ख्वाजा आसिफ ने एक बड़ी हैरत अंगेज़ बात की, दावा किया, वो ये कि हुकूमत के पास वक्त कम है। यही नहीं बल्कि कहा कि हुकूमती सफ़ें लपेटी जा रही हैं और बस 1-2 महीने बाकी बचे हैं, इसके बाद एक नया सेटअप होगा। मैंने इस दावे को हैरत अंगेज़ इसलिए कहा कि सियासत के ज़मीनी हक़ाइक़ इस वक्त इस बात के हक़ में कतन गवाही नहीं दे रहे। बहरहाल ये तो आने वाला वक्त बताएगा कि उनकी बात सही है या हमारे अंदाज़े ठीक हैं। आज हुकूमत की तरफ से शाह महमूद कुरैशी साहब भी बड़े गरजे बरसे और जवाबी तीर चलाए, अपोजिशन को मुल्क दुश्मन एजेंडे पर चलने का ताना दिया। पार्लियामेंट में होने वाली तकरीरों से नाज़रीन हम नताइज निकालने की कोशिश करते हैं, लेकिन अफसोस कि जो अहमियत हमारे सियासतदानों ने पार्लियामेंट को दी है उससे अवाम बड़े नाउमीद हो गए हैं और बड़ी अच्छी तरह वाकिफ़ हैं, और इन तकरीरों का अब उन पर कोई ख़ास असर नहीं होता। लेकिन दूसरी तरफ पाकिस्तान में हुकूमत मुखालिफ इत्तेहाद यानी पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की तरफ से बहरहाल जो इस वक्त एक जोश और जज्बा नज़र आ रहा है उस पर सबकी नज़रें हैं। शुरू होता है ये सिलसिला गुजरांवाला से, उसके बाद कराची और कोयटा, और अपोजिशन का ये इत्तेहाद 20 सितंबर 2020 की ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस से शुरू हुआ था। उसके बाद जलसों का सिलसिला शुरू हुआ और ये जमातें जो हैं ये वैसे तो कोशिश कर रही हैं 2019 से, अगस्त 2019 से जब सेनेट के जो अदम एतमाद की तहरीक आनी थी चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी के ख़िलाफ़ अदम एतमाद की, उस वक्त से कोशिश थी कि तमाम अपोजिशन जमातें इकट्ठी हों। लेकिन खुफिया राय शुमारी में जिस तरह से धचका लगा अपोजिशन जमातों को कि अक्सरियत के बावजूद वो नाकाम हुई, इनकी साख मुतासिर हुई, सलाहियत पर सवाल उठे, बल्कि आपस में जो एक बदएतमादी है वो मज़ीद बढ़ गई। इस तरह से सबसे ज़्यादा जो मायूसी का शिकार हुए अपोजिशन के अंदर वो मौलाना फजल रहमान साहब हैं। वो मौलाना साहब जो 2018 के इलेक्शन में तहरीक इंसाफ के अली अमीन गंडापुर और याकूब शेख साहब से शिकस्त खाई, जिन्होंने उसके बाद फिर तहरीक इंसाफ के बदतरीन दुश्मन हो गए। ऐसे दुश्मन के गुस्से में न जाने क्या क्या उन्हें नहीं करना पड़ा। इमरान खान की छोड़ी हुई नशिस्त पर ज़िमनी इलेक्शन लड़ा, हार गए। 16 बरस से मुसलसल इक़्तिदार की राहदारियों में घूमने वाले मौलाना फजल रहमान को चैन कहाँ आना था। सो हारने के बाद और तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद इत्तेहादियों के सर पर वापसी की आखिरी कोशिश सदारती इंतखाब की सूरत में की। वहाँ पर भी आरिफ अलवी साहब से वो बड़े बुरे तरीके से हारे, वोट हासिल नहीं कर सके। पहले इंतखाबात और फिर सदर ना बन सकने का दुख, उनके पहले जो पार्लियामेंट में ना आने का दुख था उसमें उसने और मज़ीद इजाफा किया। हालांकि इनकी जमात असम्बलियों तक पहुंच गई। इनके भाई मौलाना लुत्फ़ुर रहमान सूबाई मेंबर असम्बली बन गए, बेटा असद महमूद कौमी असम्बली पहुंच गया, मौलाना अताउर रहमान सेनेट में मौजूद हैं, मौलाना की ख़ाहिर निस्बती रेहाना इस्माइल साहिबा खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में हैं। लेकिन मौलाना साहब की महरूमियाँ जो है वो फिर भी ख़त्म नहीं हो रही। आखिरी वार के तौर पर उन्होंने क्या किया कि हुकूमत मुखालिफ आज़ादी मार्च का ऐलान किया। आप सबको बड़ी अच्छी तरह से याद है उसके बाद जो कुछ भी हुआ इनके साथ सबने देखा। यानी मौलाना अक्टूबर 2019 में कारकुनों के साथ बड़े ज़ोर शोर के साथ इस्लामाबाद पहुँचे, लेकिन दोनों बड़ी जमातें यानी पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून ने इनका साथ नहीं दिया। हर तरफ से मायूस होने के बाद बग़ैर किसी शराइत के हमने देखा कि मौलाना अपना धरना जो है वो समेट कर चलते बने। लेकिन मौलाना फजल रहमान की बार बार शिकस्त और अपोजिशन की नाकामियों में बिलाखिर जान उस वक्त पड़ी जब हुकूमत ने जो गलतियां हैं यानी महंगाई और मुख्तलिफ बहरानों की वजह से अवाम में बेचैनी बढ़ी, और इसी का मौका उठाते हुए
وہ سیاسی جماعتیں جو اکٹھی نہیں ہو پا رہی تھیں، وہ ہم نے دیکھا کہ 20 ستمبر 2020 کو اپوزیشن کی آل پارٹیز کانفرنس میں اکٹھی ہو گئی. یکایک اس کی شکل اور اہمیت بدل گئی. لیکن اپوزیشن جماعتوں کو میڈیا پر زیادہ اہمیت ناظرین تب ملی جب حکومتی وزراء کے مسلسل رد عمل جو ہے وہ سامنے آنا شروع ہوا، اور ظاہر ہے کہ ہائپ کریٹ ہوئی. نوبت یہاں تک پہنچی کہ اب وہ بے ضرر اپوزیشن جس میں کسی صورت اتحاد قائم نہیں ہو رہا تھا، اس وقت 11 جماعتیں اس میں شامل ہو چکی ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون، جمعیت علماء اسلام، عوامی نیشنل پارٹی، بلوچستان نیشنل پارٹی، مینگل، اس کے علاوہ قومی وطن پارٹی، نیشنل پارٹی بزنجو، پختونخوا ملی عوامی پارٹی، پشتون تحفظ موومنٹ اور جماعت اہل حدیث جو ہے وہ اس میں شامل ہیں، ان 11 جماعتوں میں. اب آ جائیں ایک اور کردار کی طرف جو اس وقت اس متحدہ اپوزیشن میں شامل ہیں، یعنی محمود خان اچکزئی صاحب. وہ الزام لگاتے ہیں دھاندلی کا، حالانکہ پورے صوبے میں ان کی جماعت پی ٹی آئی کے ہاتھوں صرف ایک نشست ہاری ہے. وہ محمود اچکزئی جو پنجابی قیادت کی موجودگی میں ان کا نام تک لینا گوارا نہیں کرتے، وہ محمود اچکزئی جو اردو میں ہی بات کرتے ہوئے یہ کہتے ہیں کہ اردو ہماری زبان نہیں ہے. یہ وہی محمود اچکزئی ہیں جو آج آئین کی سربلندی اور مکمل نفاذ کی باتیں کرتے ہیں، لیکن ایک وقت میں وہ یہ بھی کہتے رہے ہیں جو ہم سب کو یاد ہے کہ آئین کو ماننے کا میں پابند نہیں ہوں. افتخار احمد کو جواب دے جو پروگرام تھا اس میں انہوں نے انٹرویو دیا. یہ بھی الیکشن پہلی بار نہیں ہارے، 1997 میں بھی ہارے، 2002 میں بھی ایک نشست سے شکست ہوئی، اور اب کی بار پھر ہارے ہیں، لیکن مسلسل آگ بگولا ہے. اسی طرح گجرانوالہ جلسے میں اپنے اتحادی پشتون تحفظ موومنٹ کو انہوں نے دعوت ہی نہیں دی. ناظرین، اس ساری تمہید کا جو لب لباب ہے وہ یہ ہے کہ وہ اپوزیشن جسے ہر معاملے پر حکومت نے مکمل طور پر آگے لگایا ہوا تھا، وہ اے پی سی کے 27 نکاتی قرارداد منظور کرنے کے بعد کھل کر سانس لینے لگی ہے. اور اب انہیں غیر اہم بے وزن قطن نہیں کہا جا سکتا، لیکن اس کے باوجود یہ بھی ماننا ہوگا کہ اپوزیشن خود کو متبادل کے طور پر پیش نہیں کر پائی. ان جماعتوں میں وہ جماعتیں بھی شامل ہیں جو اس وقت اقتدار کا حصہ ہیں، جیسے پیپلز پارٹی سندھ میں اور اے این پی بلوچستان میں، اور اسی لیے حکومت میں شراکت دار ہیں یہ جماعتیں، اور مسائل کی اتنی ہی ذمہ دار ہیں جتنی کہ پی ٹی آئی کی حکومت وفاق میں ہے. اس سے پاکستان کے مسائل کا سارا جو بوجھ ہے وہ اکیلی اپوزیشن جماعتیں تحریک انصاف کے کندھوں پر نہیں ڈال سکتی. ایک اور بڑی کمزوری یہ بھی ہے کہ اپوزیشن جماعتیں ابھی تک یہ واضح نہیں کر پائیں کہ ان کا اصل مقصد ہے کیا. ہر جلوس بلکہ ہر بار جب بھی ان جماعتوں کے رہنما بولتے ہیں تو ان کا ہدف مختلف ہوتا ہے. سوال یہ ہے کہ اگر آپ شفاف انتخابات چاہتے ہیں تو پھر پارلیمانی کمیٹی میں آپ نے کبھی شرکت کیوں نہیں کی؟ وہاں اپنی شکایت آپ کیوں لے کر نہیں جاتے؟ ناظرین، اپوزیشن جماعتوں نے اب تک 3 جلسے کیے ہیں، اور ہمیں یہ ماننا پڑے گا کہ ان جلسوں میں انہیں اچھی خاصی توجہ حاصل ہوئی ہے، بلکہ ہاتھوں ہاتھ لیا گیا ہے. لیکن اصل امتحان تب ہوگا اپوزیشن کا جب کوئی بڑی سرگرمی سامنے آئے گی اور خود کو زندہ بھی رکھنا ہوگا. اسی طرح نواز شریف اور مولانا فضل الرحمان جن طاقتوں کو اس وقت للکار رہے ہیں، ان کی طرف سے ابھی تک کوئی رد عمل سامنے نہیں آیا. اگر وہاں سے ڈیوائیڈ اینڈ رول کی پالیسی پر عمل ہوا تو پھر یہ اتحاد بلکہ اس کا بھرم بھی قائم رہنا مشکل ہو جائے گا. اب رہ جاتا ہے پی ڈی ایم کی طرف سے آخری حربہ، یعنی اسمبلیوں سے استعفے دینا. لیکن اس پر بھی اپوزیشن میں اتفاق نہیں ہے. پیپلز پارٹی اس حوالے سے اپنے تحفظات کا اظہار پہلے ہی کر چکی ہے، کئی مرتبہ کر چکی ہے، اور اگر یہ حربہ بھی کارگر ثابت نہیں ہوتا تو پھر اپوزیشن جماعتیں کیا کریں گی، یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. آگ کے اس کھیل میں اپوزیشن کو پاکستان کی تاریخ بھی یاد رکھنی ہوگی، جہاں احتجاج کی صورت میں ہم نے یہ دیکھا کہ حکومتیں رخصت تو ہوئیں مگر پھر مارشل لاء نافذ ہوئے ہیں، جمہوری حکومتیں نہیں رہ سکیں. مولانا، بلاول، مریم، جہاں جس سٹیج پر یہ لوگ بیٹھے ہوں وہ جمہوریت کی اصل تصویر نہیں لگتا، بلکہ ایسا دکھائی دیتا ہے کہ یہ جمہوری جدوجہد سے زیادہ خاندانی بادشاہت کو بچانے کی کوشش ہے. ناظرین، اپوزیشن رہنماؤں کے خلاف کیسز بھلے انتقامی کارروائیاں قرار دی جائیں، لیکن ظاہر ہے کہ سب کو پتہ ہے کہ ان میں سب تو معصوم نہیں ہو سکتے. جہاں تک بات ہے عوام کی، تو حکومت سے لوگ مایوس ضرور ہیں، لیکن فی الحال اپوزیشن کو متبادل کے طور پر ماننے کے لیے تیار دکھائی نہیں دیتے. ورنہ ہم دیکھتے کہ جلسوں میں کارکنوں کے ساتھ ساتھ ٹوٹی جوتیوں اور پھٹے کپڑوں والے عوام نظر آتے، جو نظر نہیں آئے. بظاہر یہ بے جان تحریک اب ماضی کی نسبت کافی طاقتور نظر آ رہی ہے، لیکن اتنی بھی نہیں ہے کہ حکومت کو رخصت کر پائے.
یہ ضرور ہوا ہے کہ یہ تحریک حکومت کو دباؤ میں لانے میں کامیاب نظر آ رہی ہے۔ سیاست کا یہ کھیل طویل ہے، اس میں آج جیتنے والا کل خالی ہاتھ بھی ہو سکتا ہے۔ حکومت اور اداروں کے لیے یہ بات تشویشناک ہونی چاہیے کہ جس طرح مولانا یا نواز شریف نے مقتدر حلقوں کو نشانہ بنایا ہوا ہے اور اس پر پیپلز پارٹی نے پراسرار خاموشی اختیار کی ہے، اس سے یہ لگتا ہے کہ وہ کچھ کرنا ضرور چاہتے ہیں اور سب کچھ اعلانیہ نہیں ہے۔ آخر میں سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ مولانا سیاسی اور مذہبی کارڈ کو استعمال کرنا خوب جانتے ہیں، جس کا مظاہرہ انہوں نے بار بار کیا ہے، اور یہ بڑی خطرناک بات ہو سکتی ہے۔ اس بات کو حکومت کو بھانپ کر اور اس کو روکنے کی کوشش کرنی ہوگی۔ آپ کو اگر میری ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں، کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور اگر ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔